مبارک ہو مبارک ہو پشاور میں کیا تمہارا دماغ خراب ہے تمہیں پتہ ہے پشاور کی حالات کیسے ہیں مجھے پتہ ہے کہ حالات ٹھیک نہیں ہیں ارے بھائی میں تو کہتا ہوں پشاور مت جاؤ لیکن یار میرے فیوچر کا سوال ہے جانا پڑے گا ہاں جی یہ بندہ پشاور کا تو نہیں لگتا پوچھ اس سے کہاں سے آیا ہے جی صاحب کہاں سے آیا ہو پیارے میں تو پنجاب سے آیا ہوں بولو کی شہر میں خوش آمدید